الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. آپ سب سے گزارش کروں گا کہ آپ کے گھر رضی اللہ میں شامل ہو سکے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سب سے پہلے آج کا یہ دن جو مقبوضہ کشمیر کے اندر 6 نومبر کے واقعے کے حوالے سے ہم ہر سال مناتے ہیں، یہ تقریب جس میں اسٹیج کے اوپر تشریف رکھنے والوں میں دو ہمارے صاحبوں کو گزرا یاد، سردار عتیق احمد فوڈ صاحب، سردار یعقوب فوڈ صاحب، ہمارے بڑے بھائی جماعت اسلامی کی عمارت سے جو گردے پر مقبوضہ کشمیر کی فرائض اور انتہائی فرائض، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب کے اس میں تعلق ہے، ڈاکٹر مشتاق صاحب، محمود ساگر صاحب، قادری صاحب، نبیلہ اشاعی صاحبہ، یوسف نسیم صاحب، جتنے بھی آپ گراؤنڈ میں بیٹھے ہیں آپ سب کی خدمت میں، جتنے پرنٹ الیکٹرانک سوشل میڈیا کے نمائندگان، السلام علیکم. گزارش یہ ہے کہ اس دفعہ استحکام کے فورم سے استحکام پاکستان کے نام سے ہم نے اگرچہ جو باہر اسلام آباد کی سڑکوں پہ آپ دیکھیں گے میڈیا کے ذریعے